بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان الله. لك شكرانا. سبحان الله يا سبحان الله. مبارك آمن والے تے مبارک اے این تقریب مناون والے میرا تا ایمان جیر ہائی آسی خالی نہ راسی جتھائی باسی نگاہ جرا وہی بند تھی گئی چند جہاڑے بارہ پندرہ پنجوی چالی مختلف روایت دشمن آکیا انہ محمد ودعا ربہ وقلا بے ادب آکیا اللہ سے محبوب کو چھوڑ دے تے تعلق تروڑ گئے تے صحیح مجھے تھین تے وال کریم ایہا ایہا صورت نہ دے پہلے اللہ سے قسم چاہتے ودعا واللیل اذا سجا یاد رکھا ہے ساڑی قسم ہوں دیئے اتبار نیومن باستے میرا رب قسمہ چیندے شان دسامن باستے کہنے میں سنے اللہ اقسمو بحاذ البلد میرا محبوب ہمیں کو مکہ شہر دی قسم ہے میرا کریم آہی ماستے مکہ دی قسم چاہتی جو تعمیر گا خلیل اللہ ہے یا پرورش کا ذبیح اللہ ہے یا اتھا کعبت اللہ تے بیت اللہ ہے کریم نے فرمایا نانا وانت حلم بحاظ البلد نا میں ڈٹھے تعمیر گا خلیل اللہ کو تے نا میں ڈٹھے پرورش گا ذبیح اللہ کو نا میں ڈٹھے کعبت اللہ تے بیت اللہ کو میں تا ڈٹھے محمد الرسول اللہ محبوبہ تیرا قدم جو آئے میں سارا مکہ حرم چاہتا ہوں اور ترجمہ پنج آیات اندھا ہکو ترجمہ تھی نا بے اچھا آیات پنج تے مانے پنج تے پنج تانی پنج تے انشاءاللہ ہنہ پنج تان دے صدقے میں سولنا کی مطا سمجھے ایمی آکھے اصباتکم من السرات اشدکم حبن لے اہل بیتی جرا میرے اہل بیت نال سچی محبت رکھے سی جلے پل سرات ویسی محمد عربی صحیح دعائیں کھڑاتا رب سلم امتی رب سلم امتی رضا پل سے وجد کرتے گزریے کہ ہے رب سلم صدائے میرے پیارے دوستو ایک معنی تا قہاد آئے روح محمد لیل دا معنی تھی دے گئے سوء محمد حضور شہیدی گزرے لکھی تا ہے کس تے لہائی سیکھے شہیدی آدھے ہے سورت و شمس آگر ہے سورت و شمس آگر یہ تفسیری بیج دینی میں نہیں قرآن پاک دی تنال عشق بھی ویچ تے علمی ویچ ہے سورت و شمس اگر گئے سوء محمد ہے سورت و شمس اگر روح محمد پھر واللیل کی تفسیر ہوئی گئے سوء محمد پھر بیش و بہا حسن کے بازار میں یوسف پر ہو نہ سکا سنگ ترازو محمد کعبہ کی طرف منہ ہے نمازوں میں ہمارا پر کعبہ کا ہے منہ شب و روز سوئے محمد
غور سے سن تو اے رضا. امام اہل سنت نے کہا کہ ٹھاکا نے میں ایک کعبہ اترا میزہ پہ رحمت کھڑے انگے لوگا ہی نہیں کتی کھڑا. غور سے سن تو اے رضا کعبہ سے آتی ہے صدا میری آنکھوں سے میرے پیارے کا روزہ دیکھو حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے اب کعبے کا کعبہ. کعبہ بے شک کعبہ ہے کعبہ بے شک کعبہ ہے پر جرا کعبے زہرا دا بابا ہے یہ والا کعبے دا دو زمانہ حضور لکھے نے. اچھا میں عرض کرا دو زمانہ لکھے نے لوہا دا منا کیتے نے بے پایا علم لین دا منا ستاری علم دا کنارہ کہ نہیں ستاری دا کنارہ کہ ہکی حدیث ہوں میں نہ ہوں دے بچ علمی آوے سے جو ستاری آوے سے فضالہ بن عمیر ادھے سائیں جنہ مکہ فتح تھے نا سرکار تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم توا فرما دیا کل ہے تے فضالہ کھڑے تھے لیتا کھڑے حجر اسود کے نو دل سوچیندہ کھڑے کہ میں سائیں کو نعوذ باللہ شہید کر لے ہوں جرے گرے سائیں تواف کریندے کریندے اتھاؤں فضالہ دے قریب ہیں. آپ نے فرمایا فضالہ ہی جی ہاں سائیں سائیں فرمینن کیا کیا کھڑا سوچینی چلاکی کنو کام گن دیا دے سائیں اللہ دا ذکر کھڑا کرے نا میرے سائیں مسکراتے فرمایا میں تیرے ذکر کو جانا تیرے فکر کو جانا میں حالات ہی جانتا ہی لگ اب ہاتھ مبارک جو رکھنے سینے دے فرمینے جائے ایچے مشورے ودا کرے نا ہم یا کائنات ہے آپ جو پیارا بیا کوئی حال تریجہ مانا یا پر پانچ مانے پورے کرے سو تریجہ مانا اللہ اکبر دو ہاتھ مانا تھیں دے میرے سونے محبوب دا درو شریف پڑھنا چاہتے ودوہا واللین ازا سے ودوہا دا مانا تھی دے اللہ اکبر اللہ اکبر والدرو شریف پڑھنا چاہتے اللہ اکبر اللہ اکبر اے میرے سونے محبوب تیرے شان تو صدقے شان تو صدقے ایک مانا سائیں دا روح محمد تریجہ مانا ہے ظاہر لیل دا مانا پاتے ظاہر اے جائے جو پتہ پتہ جان دے سائیں کو کریم فرمے دے بابو میں کو تیرے ظاہر تھی کسا میں کو تیرے باطن تھی کسا جی اوٹ جو ڈٹے آتے سائیں کو سجدہ کا کی دیتے یہ جاہی تھی حضور قطب الدین سائیں بیٹھے ہیں دامت برکات مولا دی آپ فرمے نے اوٹ جو آئے آتے سجدہ کا کی دیتے بل آپ میں فرما میں شہد تھا کوئی مفتی آج دا کنا کھڑا مفتی کھڑا ہوئے آ تاکہ یہ تھا شرک کی تھی بے اٹھ کو کوئی سٹے آتے گوشتی کا نہ کھانے بے لیکن میں یاد آن جو کوچھ ہو کو نظریہ آتا ہوں اٹھ کو جو آتے سونے دے آتے قدمہ تے جھوک گئے تے سجدہ کی تھی بے اللہ اکبر اللہ اکبر آپ نے ایک شیر ہی تھا ہی پڑھیا آپ نے فرمایا شیر دے بے کوئی پانی بے کان پیتا کوئی پانی میں کام پیتا تیرے میں جو رب دستا سجدہ میں تانکی وہ درختے جا سکتے نیک بختے جنہی آ سکتا جنہ حضرت موسیٰ علیہ السلام مدین کی نوائن تے نا سال دے بعد تے اممہ تے بھینی دی محبت تے آپ رستے میں جن تے غضب دی سر دیئے تے بی بی سفورہ ہی نالے
حضرت یعقوب نبی سیندی صاحب زادی تے بچے پیدا تھی وندہ وقت ہی آگے تے رستہ ہی بھول گئن میں آدھا بھولنے کا نہن کریم آپ بھولایا کوئی حکمت ہے جرے میں بچے پیدا تھی وندہ وقت ہے تے بہت ہی ضرورت ہے یہ قرآن کا واہ راہ میں جانے بھی دور ہے دور آلے پاس ہوں جتے نے بھاگوں آنکھیں نے کالا لے آلے ہم سفورہ ہی تھائیں بھائے بھا انینا تے ہونے سردی دا انتظام کرینا ونجن تا مونڈ کنو لاتے پاند تاک بھا دے جھڑ گئن لیکن کوئی انگارہ ڈہے تا چاہتے آگا نو دیا میں شجرہ ترخ دے میں جو آواز آن دیئے اندہ ترجمہ کریں دے ہن خورشید ملت سے وہ سون چاہتے تیرا ایمان روشن تھیا پیانوزی نو دیا ترخ دے میں جو آواز کیا دیئے کھڑا کھڑا نہ تھک موسیٰ حق تے آکھ رکھ موسیٰ متا سمجھے میں بھا ہاں جی کو سجدے دے نہیں تے نہ ہوا خدا چون روان بود انی ان اللہ از درخت چون روان بود کے کو یاد نیک بخت یہ درخت جا سکتے تا نیک بخت جی دے رہا چوتھا معنی کیتے نے دوہا دا معنی کیتے نے ذکور اہل بیت سبحان اہل بیت جوان لیل دا معنی کیتے نے اناسو ہم مستورات رب فرمید محبوبہ تیرے اہل بیت جوانہ دی قسم ہے مستورات دی قسم سبحان اللہ حضرت عثمان غنی سے دعوت ریتی سے میرے گھر تا قدم لے اچھا سنی فرمانے ایک کل ہے یا لشکاری رل ہے صدقے تھی میں تیرے ناتوں غنی تا میں کتائیں بڑھائے میں تا چھڑا عثمان جنے ویلے سنی روانے تھے تے حضرت عثمان غنی سے قدم بندے قدم بندہ شمار کریں دے عثمان غنی تو اکو جھول تیرا پروگرام ہے تو پچھو مدی تھیا عرض کردے سنی مائے کیا کوئی خوش نصیبی ہے جنے قدمہ کی تے خدا تا عرض کھڑا سکھ دیا جو میرے گھر قدم میں سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ حیدری جشن عید میلاد النبی جتنے قدم آئیں اتنے بانے آزاد کی تینے حضرت علی شیر خدا سہیں جو نٹھے آپ سچین ان جو سارا دے لیا دے سونے کو دعوت کروں لیکن عثمان تا تھیا غنی اصلا توقل تے وقت نہیں پائے ہمیں مجھے تھی تین تے خاتون جنت پوچھے جا سہیں خیر ہے آج عثمان غنی سہیں دے ملات دے گی حضرت حد کر رہی تینے دل تا سارا ہی آدے عثمان تا غنی تیا خاتون جنہ سہنہ دن مجھے نہ تھی وہ بابی سہی کرے بنیوں گے نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے خلافت نعرے حیدری سبحان اللہ سبحان سبحان دیکھا ہون سہی آگن ہون سہی آگن تک ذکری اہل نا اچھا ذکر اہل بیت دا ذکر خاتون جنہ سائن آدھے نا علی شہر خدا موجہ نہ تھی بابی سائن کے نے وائن پیا وائن تے دعوت کر باقی تھی کہ لنگر ان کو ساری لا جائے جن کے کہلاتے ہیں وائن گے جو ہن سائن فرمائے جان دیتا ہن جو کئی جہاڑے دا فاقہ ہے گارے آپ مسکراتے فرمانے علی شہر خدا اے میں کل ہے یا اے لشکاری رلے صدقے وہیں تیرے نا تو اتھائی رلے تے ہی تھائی رلے جہرے میرے حضور سارا لشکار آئے تے ایک بچی وہیں تے خاتون جنت کو نسائے مسلے دے اتھے لو نفلی پڑھتے ہی میں ہاتھ اٹھائے نے میرا کریمہ گھنٹے کو لاجے بی بی صاحبہ رو رو تے دعا مکائیے اللہ سائیں لنگرانی نعمت جنت جوچا بھیجے سبحان اللہ بی بی صاحبہ ہتھیں چلائیے صحابہ ورتائیے کھاندے ہی بیٹھے نادن کل حضرت عثمان غنی سیدہ لنگر کھادا سے معلوم تھی نہیں کہ بے ملک تو آئے صحیح فرمائے تو آپ کو پتہ ہے کتھوں آئے اللہ تعالیٰ جنت کیوں بھیجو آئے تو جنے میرے ونجر دا ویلہ آئے وال بی بی صاحبہ ہاتھ چاہ اٹھائیں میرا کریمہ انہوں دا بانے آزاد کی تھی ہم تو سارے تبانے غلام نہ تھے اللہ اکبر وال جلے دعا منگیے نہیں تھے وال جبریل آگے سنا
سارا جہان ایک پاسے تے تیرا خاندان قیامت تک ملا تھی سن جتنے آسن میں انہ حضرت عثمان غنی سنیتا اپنے شان دکھائے بانے آزاد کتنے جیرہ تیرے ذکر دے وچ تیرے اہل بیت دے ذکر وچ آسی خالی نہ راسی میں سارے اندھی بخشش فرما چلے آئی سنیت تیرے شان تو صدقے بخشے گئے جتنے تھے گناہگاری عالم میں طوفان میں جب آیا غفران مکمل سنے دا شان دیوں نہیں ود دا وین دے ود دا وین دے جلے ویلے ابو جہل لٹھا نا وہ تا ویڑا تھی گیا تے خط لکھو اپنے یار حبیب یمنی دو آمن دی کر ورنہ تیرے آبادہ دین ختم تھی دے لشکر گھنتے آیا تے سرزمین مکہ تے استقبال تھیا جلے ویلے بیٹھا آرام دے بعد پوچھ دے ابو جہل تا میں کو کیوں سڑائے یا ایوہ یا سید سر بنی حاشم بنی حاشم بیٹھے جنہ کرو پہنچ انہا کیا نارفو بی صدق فی صدق رہی بچپن کنو صادق تے امین پاتے سے فلما بالاگا اربعین دنہ 40 سال دے دن آدن خدا ہی حیقے تے دین ہی حیقے تے حیق دی دم دم سیکے حیق دے ہر ہر جاتے دے رہے کیا اوچھے تے بھامیں چھیک ہے یار فرید سنانن کی تے ان نسخہ ایک ٹیک اللہ اکبر میں نہ کر سائی اللہ اکبر حبیب یمنی آدھے والے انہاں کنے آدمی تا بھیجوں یا انہیں پہ جلوں ابو جالا دے نانا اوڑے نہیں جلونا بتاؤں خوش تھی ونین آدمی بھیجیں دے جلے والے آدمی گئے سائیہ فرمایا سا انہیں جلن واسے تھی آدمی صدیق اکبر سے آدھر سنجھے ہلائے ہمراہ پہنچا او بادشاہ وڈے شان نہ لائے تے اے ہلائے ہمراہ تو سہی پہنچا سونے ہلائے ہمراہ پاتے سجے پاسوں صدیق اکبر کھبے پاسوں خاتون جنت استاد خرشید ملہ سے ہی فرمے دے ہن ہوں جہاڑے پردے دا حکم آیا کہنا ہا اللہ تعالیٰ زہرہ دا مو کجوایا کہنا ہا گرمی جو ہے یہ تو بادہ لاغے اٹھا ابو جہل مشورہ کرنا بیٹھا جلے آمین اٹھڑا کہنی میرے کریم نے فرمایا جبریل میں کو تا گوارا کہنی جو میرے محبوب دا احترام نہ کہنی ایمیں کہا رہے کھیک دے نال ایک فرشتہ کھڑا چا جلے دروازے چا میرا محبوب آوے کان کنو پکیٹتے اٹھا جبریل آدھے سوئی سارے نال فرشتہ مقرر تھی کہ ایک بچا بیٹھے میرے کریم نے فرمایا ایدھے نال لوچا کھڑا جرے ویلے میرے سیدہ قدم آیا پہلے پہلے ابو جہل اٹھیا ابو جہل جرے اٹھیا باقی مارکہ اٹھیا کوریج گیا جو کیوں اٹھیا پہلے تا تو اٹھی وہ کہ میرے تا کان کنو پکڑتے کہیں اٹھائے انہوں نے کہا سادہ حشاری ہی ہوتے جرے ویلے میرے سیدہ حیبہ چھا گئی کئی بلیندہ نہیں خود سونے محبوب نے حبیب جمنیدہ میں موٹا حلایا جو کیمیں وہاں کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم انتا تعلیم نبیان دے موجزات انہیں کوئی تیرہ ہی ہے آپ فرمینے مازا توری دو میں جو آکھا اے بات ہے اے باورتا مزا نہ آیا تو منگ دا جل میں لین دا جل سیانہ ہاں ہوا کہ اگر جادو گارے تھے جادو اسمان تھے تھا کیا نہیں چل دا آدھے ارید ہو انتا میں آدھا سیج لوک ونے نیموک ونے تے اے وال چندرہ ونے وطن دل ولا او کو چاندر کو تسطر لے سڑواؤ ولو ٹکڑے تھی ونے ول تو دی رسالت دی گواہی دے تے ولو تے پیا ونے ول چوڑی دا بن ونے ول او لوک ونے ول سیج نکل آئے ول نہیں تھی ونے میرے کریم نے فرمایا ان فالتو ہو اللہ دی اتی طاقت رالی میں کارت دکھاما کلمہ پڑھ سن آتے بے شرط ان تخ میرا ہک گال ہے جنہ کچھ دل لے چلکائی کھنا اے ہی نسا ہو جاتے کلمہ ہی پڑھا ہو جاتے میرے صحیح فرمائے جلو جبر ابو کو بیستے اٹھا گے ہر کوئی تا دیکھے نو نفلی پڑھے نے نو نفلی پڑھتے ہی میں ہاتھ اٹھائے نے اکھی جو آنسو آئے میرا کریمہ ہون تیک اللہ آجے تے آسمان دی طرف جرے ملے ڈٹھے نے جبریل اتھائیں آگے جبریل آدھے قد نرا تقلب وجہ کا فیس میرا محبوبہ جرے ملے تائیں ڈٹھے میں کون تے وال میں تا ڈٹھے تیک جائیں لٹھا تے کون ہوں لٹھا میں کون اسے جی تیرا فرما بردار تے چاندری تیرا فرما بردار دین رات ہی تیرے سونے اشارہ جو کتا لرزہ سے جھلوک گیا
چاندر آ گیا ول اشارہ کسی نے تلے آ گیا دو ٹکڑے تھی تے ول چوڑی دا ول وہ لوگ گیا تے سج ول نہیں صحیح فرمایا ہوں تو کلمہ پڑھ ارے باقیا شہ ایک شرط کھڑی ہے میرے دل چ کیا ہے بس گل مکدی بھی سایا فرمایا تیرے دل چ یو کچھ ہے ان لکھ ابنتن تیری ایک بیٹی لیسا لا یدان ہے ولا رجلان ہے ولا عینان ہے نہ ہاتھ ہے نہ پیر ہے نہ اکھیں تو ادھی جو یا فوت تھی ونجے یا ولو کو شفا مل ونجے دیکھو ایتھوں دی تو سے تے اللہ اکبر جڑے میرے سن دے حبیب جمنی ہن غور کریں حبیب یمنی آدھے یا اہل مکہ او مکے والو اعلان کیتے تو جبل ابو قبیس تے یا اہل مکہ لا کفر بعد الایمان ایتھے شان دے بعد کفر نہیں رہ سکدا انی اشہد میں گواہی پیا دینا اللہ دا سچا محبوب ہے ویڑا تھی گیا ابو جہل ابو جہل آدھے افا تو میں نبی حاضر صاحب تو بھی ہی جادوگر دے چکرے جا گئی اکھے چوں آنسو آ گئے آدھے ابو جہلا تیری اپنی نگاہ میری اپنی نگاہ اللہ اکبر کہیں آکے حضور چٹے ورق قرآن دے پھول سارے چٹے ورق قرآن دے پھول سارے تیرے شان جیاں نہ کوئی اور نٹھا جرا تیرے شان نال کرے مقابلہ عاشقاں کو اسمو چور نٹھا کوئی نور آکھے کوئی بشر آکھے راتی نیاں آسائی ہو شور نٹھا اللہ والیاں نے گل مکا ہی چھڑی تسی ہور نہیں تھا اسی ہور جڑو میں لگے نا گھر تے دروازہ کھٹکا اس تے اوہا بیٹی کلمہ ہی پڑھ دیاں دی بھج دیاں دی تے اٹھا جو ہے تو جنت دی ہو رہے جب نہ تھی آئے میری بیٹی من اینا علم تے حاض اے کلمہ تے کو کون پڑھا گئے بابا سنی فلانی رات آئی اتو رحمت دی برسات ہے تے آمن والی سونی ذات ہے آتے فرمائنے پدر تیرے ابے کو مکہ کلمہ پڑھائے سے تے کو کلمہ ہی پڑھائی ونجو تے ایمان ہی آتا وڑے شانہ والے محمد ہیں نہیں دی حد نہ پہ جو کہتا ہے تو پڑھ کے دے قرآن سارا جو کچھ الف تو یہ تائیں نہ گزیاں چاہتے ناپ ودا جو حد اے تائیں یا اے تائیں بس صابر مکدی گال مکا حد او تائیں رب جے تائیں تو معراج دی شب تو پہنچ گئے فلکاں ملکاں سب تو پہنچ گئے دید ہوئی تا رب تو پہنچ گئے ملک بھی کھڑ گئے اڑ دے اڑ گئے سائیں کی میں چاہتے حضرت صدرہ تجلے میں سائیں گے نا صدرہ دے ہوتے ہیں جبریل حد بات دیا دے سائیں صدرہ تو المنتہا ہے میری ایہا انتہا ہے ہم مسکرہ دے فرمانے اڑ سا کو کھینا ہی اور اتنا تیری انتہا پہ دیں گے یاری میں ہوں گے اللہ اکبر اتنا دو جملے میرے سائیں گے بس اوہ دو جملے عرض کرتے میں اختتام سائیں فرمائے تو سچائیں الیہا ینتہی ما یورا جو بہی من الارض کوئی تلوں اتے ونجے تا ہوں دی حدیہ ہے کوئی تلوں اتے ونجے تا ہوں دی حدیہ جبریل جہاں اتے نہیں ونج سکتا بیا جملہ لنے الیہا ینتہی ما یحبت من فوقہا کوئی اتوں آوے تا ہوں دی حدیہ ہے اتلا تلے نہیں آسکتا تلوں اتے نہیں ونج سکتا سارے نبی سے جلے ویلے ایڈو گین تا اتے پہ گین اوڈو آئین تا تلے پہ آئین معلوم تھی دے اے چھانا اوڈے ہے نا اے نی سارے رسالہ سارے رسالہ اوپائے اہل سنتے اللہ نے انہوں کو آدم والا خلق دیتے سلیمان والا ملک دیتے شیس والی معرفت دیتی ہے نوح والی شجاعت دیتی ہے ابراہیم والی خلت دیتی ہے اسماعیل والی زبان دیتی ہے اسحاق والی رضا دیتی ہے لوت والی حکمت دیتی ہے یعقوب والی بشرا دیتی ہے موسیٰ والی شدت دیتی ہے ایوب والا صبر دیتے دانیال والی محبت دیتی ہے الیاس والا وقار دیتے یحییٰ والی عصمت دیتی ہے عیسیٰ والا زہد ملے یوسف والا حسن ملے یوشا والا جہاد ملے داؤد والا آواز ملے حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری آنچہ ہما خوبہ دارن تو تنہا داری ایک لخت کئی ہزار پیغمبرہ دا شان سبحان اللہ عرب دا سلطان پیکلہ دا شان سبحان اللہ وہ خدا
خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملے کہ کلام مجید نے کھائی شہا تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم مبارک ہوے جڑے سایاں دا میلاد سب نظام الدین دہلوی سے امیر خسرو دوہے پیر مرید کٹھے بیوے نے تے بال کھیڈ دے کھڑے بال اچھا جرا کچھ وڈا کام کرے بس بال وہ کرے بے شک وڈے جو میلاد ملے نے ہن میلاد منائی کرن تے دل ہندا سٹے تے خطیب صاحب بیٹھے تھے دل ہندے ہوتے تے چھوٹے بال ناتا کھڑے پڑھتے ہیں تے شروع کر دیتے خطاب اقبال محمد محمد کریں نہیں خدا نال احمد ملیں گے کہیں کچھ پکایا کہیں کچھ اساڑی محمد محمد تے سنیا جو ہے امیر خسرا میں پتر اے ایڈا ملاد تھیندا پیا میں شریک تھی نہ جلوں نظام الدین دل سہیں اے بالن بال کھیت دے کھڑن آپ روک دے فرمین اچھا اے بالن جنہ کو ملادان دے خیال ہیں اے بال نہیں خود اللہ جی پا جتے آلی جاتے بیٹھیں تے حضور نظام الدین سے جرے ویلے ملاد ختم تھے نا حضور ہوتا جلوں آپ نے فرمایا سلام کہنا پرسو سلام پڑھیں گے ہن سے جلوں آپ نے فرمایا پنڈ کا ٹائم تو ہونے دعا کرنا منسوخ دعا جلے منگی حضور ہوں جلوں آپ دیر تھی گئی آپ نے فرمایا لنگر کہنا گنسو بہتر سے اتنا کبڑی سے کیسے یہ میں کہنا جیسا لنگر قطار بنا بال تو پہلے پہنچ گئے تھے آپ آخر کھڑے تھے امیر خسرا اس نے ناراض تھے کھڑے جو بھی لنگر پہ گئے تھے جڑے ویلے آپ دواری آپ میں دامن پھیلانے میرا جلدی میں کو لنگر دے میرا خلیفہ کاوڑیا کھڑے وہ بوک بھارتے جو سٹا تھے مٹی لگی گارا تے آپ تو ہمیں کاوڑے کھڑے ہوں پیر سے کھٹی کھاؤ میں جو آ کے آج لوں آپ جہاں کی جو ہن جو آپ نے فرمایا تو آج کھٹی کھاؤ گال سون اے جی کھٹی کھا سو اے جی کہیں کھا دی کھا میں تے کو وصیت کرے نا جرے ملے میں فوت تھی وہاں تے میرا کفن بنا میں یہ گارے والا کمیس میرے کفن تے رکھ چھوڑی تے قبر دے ویچ رکھ چھوڑی سہیں آسن نا جرے ملے قبر دے ویچ آسن میں قدمہ تے ڈھاسا چم چم تے عرض کرے سا میرا کریمہ میں تیرے ملاد شریک تھی ہم میں سلام ہی پڑھیا ہم میں دعائی منگی ہم میں قطارج کھڑا ہم میں لنگاری گدا ہم میں نشانی چاہیے ہاں میرے بخش دائی ہو عملی تھے بخشے گئے بس ختم ہو گیا مسئلہ بخشے گئے جتنے تھے گناہگاری عالم میں بخشے گئے جتنے تھے گناہگاری عالم میں طوفان میں جب آیا غفران محمد کا ڈوبا تو نکالا ہے پھسلا تو سنبھالا ہے میں بھول نہیں سکتا احسان محمد کا حیرت میں ہوں میں کیا کیا کہوں بس وہ لفظ کیسا جہرائی آسی خالی نہ جتھائی باسی نگاہ مبارک ہے میں وقت ٹھہر گئے گیا سٹیج سیکٹری اللہ حضور بہادر شاہ ظفر آیا کھڑے کوٹ مٹھان سونا اللہ کا بیتا تھا سب کو جے میں نواب ہاں کوئی ایجا نسخہ نسا ہو جو سونے دا کور بتا میرے پاوے سبحان اللہ اب انہوں میں کو میرے مرشد ہی کو وظیفہ نسا ہے کوئی مشکل آوی تو ملاد منائی ملاد منایا تے آدم آیا تے ایک بڑھڑی بی بی سنیا جو آج بہادر شاہ ظفر تے گھر ملاد پیا تھے دو طریقہ دیئے پتر میں کو گھن جو میں ایک پاس مہرا سا میں سونے دی تریف سنسا ہاں میں خوش تھی پسا سونے دی تعریف تے عاشق خوش تھی تو سا خوش بیٹھے گا خوش تھی پسا جرے گیٹ کنو میں دیئے سپاہی یادنا مائی دو راشے تو اللہ تریج میں سے دو جے کنو زیادہ تے تری جے کنو زیادہ دو تری کو آدھئے پتر اگر بادشاہ دے میں فلے چاپا کو ٹائم نہیں ملدا کل آپا اپنی جھوپڑی تے منی جھوپڑی تے منایا جی کو کوئی نہ سرے دا وہ مولوی آیا تو بس جائیں جی کوئی نہ آیا ایک گوہ بڑھڑی جائیں کہ اکھیں دا نور گنا تو دو تری جی کو سنن دا شعور گنا تو مولی صاحب جو رٹھا تو بندے دا تھوڑے ایک حدیث پڑھتے اماؤں اٹھی سلام پڑھوں ملاد پڑھیج گئے
ہاتھ باتے اٹھی کڑے پتر مائیں تا سنے جتھا میرے سائیں دا ملاد تھی دے سائیں زیارت کروینن تے تساں مولوی تکھی دید آلے تھی ہوئے تساں تا فقتی زیارت کروین دید تے میری نگاہ کمزور ہے شاید کہیں جا بھائی جاتا بات ہو دی تو آگوں تساں وین دے ویتا ونجو میں کھڑیاں سلام پڑساں کڑی جے تک میں سونے دی زیارت کہنا کرے ساں سلام پڑساں حضرت استاد سے فرمین دیا آدھ رات ہی ڈھلی ہے آدھ رات ہی ڈھلی ہے تے نور دی شمع بلی ہے تے روشن گلی ہے دروازہ کھٹ گئے اسا غریباں نے دروازے کھٹکاون والا کون دیکھیں تا حضور نظام الدین سے کھڑے فرمین دیا اما سائیں تساں کی میں کرم کیتے ہوئے سارے کیا بات سبحان آپ جا اکھی جو آنسو ہیں پر میں نے اٹھنی بی بی مت میں تے کو مبارک نے وانا میں متا تو سمجھے کلہ نظام الدین ہے آج تیرے گھر خود سید المرسل سبحان اللہ سبحان رنگ لگ پین جتوی پیر لیتے سے کئی لکھ مگیتا پھیر لیتے سے کئی سال زفر نی کھیر مکا جنی بکری تے حد پھیر سبحان اے پار کنو اروار جنا رگ پار اروار کو لیندہ آئے ود عظمت گئی ہوں جا دی جیت کدا ہی صدا آتے نینن کدا ہی گھر آتے سبحان اللہ سبحان تارک بن عبداللہ دے جو بین دعوت سے سارے گھر آگے فرمانے اٹھ بھی چیسو اساں کیا حضور بھی چیسو پہلے تعرف نہ ہے وہ جنہا ہجرت فرماتے ہیں پہلے تعرف نہ سایا قیمت پوچھیا سایا ڈابو یا کھجور جا سایا فرمایا قبل تو آپ مہار پکرتے جنہے ملے گینتے مدینہ پاک اج داخل تھے نا تے پچھے مار کے کوئی ہوش آیا جو بھئیو قیمتی وصول کی دیا ہے آپ سے چاہتے نا سا کو ہوش ہاتے نا سا قیمت کہیں آکھے میں تاہوں تا ہو سنڈے دا رہ گیا اے جے سونے ہم جو سیجتے چاندری گردش کڑا کریں سبحان اللہ کہیں آکے میں تاہوں دی گفتار سنجھے لے علیہ دے ہن پھول جن دیا کہیں آکے میں تاہ رفتار ہی تھی ہم جلے قدم چندی ہم زمینی کٹھی تھی میں ایک بڑھڑی بی بی بیٹھی آئی ہوں آکے انا زامناتن لے سامان جامانکم میں اگر تو اکو قیمت نام بھی لیتا ہی اٹھ دی قیمت میں بڑھڑی کی نوان کی نائے میں تیرا سوان تھی دا آئیو آدمی اللہ اگر بی بی آدھی سوان تھا کہنے ہن لیکن میں کو اے دسا ہو اے جا سونا کریں دوکھا ہی کر سکتا کیا بات ہے سبحان اللہ حضور عشاء دا ٹائم تھے مغرب دا ٹائم تھے ایک آدمی ڈاب ہو جا چاہتے آئے آدھے انا رسول رسول اللہ میں سونے دا کاسے دا تو میں کو سایاں بھیجے اے ڈاب ہو جا لیتے تو آپ فرمینے پہلے وستی والیاں کو کٹھا کر رہے ایج میں ہم تو ساں کٹھے تھے بیٹھے رہے پہلے کٹھا کر رہے میرا سلام دیوا ہے وال میرا پیغام دیوا ہے وہ پیغام سنو چا وال ایمیں سمجھا ہے جو پیغام سایان دے سبحان اللہ قلو وشباو وقتالو وستاوخو اے چار کلمیں عربی دین حضور میں انہوں نے ترجمہ ایمیں کرے نا کریم نے فرمایا اے وستی والو پہلے سارے لنگر کو کھوا ہے دوجھے نمبر دے جی میں مرضی رجا ہے تریجھے نمبر دے اپنا کرزہ رسا ہے چوتھے نمبر تے کھوٹے تا ساتھ نسا ہے سبحان اللہ رجو سے لنگاری کرزائی رسیو سے تے لنگاری نامو کیا میرے پیارے جو کیا بات سبحان مدراز آپ مبارک ہے جنہ میرے سایہ سے دارت فرمائیے اللہ اکبر سیدی و سندی میں تا آیا بھی سایہ دی زیارت سبحان اللہ سبحان سایہ قیم رکھے میں عبدہ دن اللہ کر میں سیدہ بھی عبدہ دن اللہ کر میں شکر گزارا کاری نادر حسین سیدہ انہاں میں کو ساتھ دے توری زیارت ہی کرائی کیا بات اے جرا شان ہے اے ہنچو ایمنٹ ہے اللہ کیا بات میرے پیارے دوستو میں کیا عرض کر رہا اللہ تبارک و تعالی اے ایو وقت اے وے سبحان نواب صادق جو گیا کوٹ مٹھان دے دروازہ کھڑکیں دے تک دروازہ وہ آپ دہے گھا خلیفہ دیا واقع کون تے کون آپ فرمیونے جو کون ہے اگر سے یاد ہے میں صادقا بابا کیا بات فرید باغ سے فرید باغ فرمینے نا ٹائم کے رائے
اگر زین ٹائم دو وجہ دے فرمائے اے جے وقت سچے ہیں سادے کان سبحان اللہ سبحان اللہ کہ جا سونا وقت ہے انشاءاللہ العزیز اے جرہ کچھ پن سو اللہ سے عطا کرے آمین بلاد ہے ایسی نعمت ہے سبحان ایسی نعمت ہے جرہ کچھ منگ دے اللہ سے عطا فرمائے بلا اللہ ازار ساد خالی جھولیاں بھر پورا آمین میں آپ کی خدمت جان کرے سا دو ہاتھ دعا دے اٹھا آمین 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 والا بلد سلسلہ پروگرام چل کر مسافر دی دعا زیادہ ہے میرا دا گھر رہے سایہ دی آمین دا صدقہ میرا اللہ کرم فرما صاحب جان اے سب دی بخشش جا فرما آمین بنایا ہی مفت ہی تے پالیا ہی مفت ہی تے انہیں بخشی مفت دے آمین تیرے خزانے کمی تک ہیں کریم اپنے کرم کا صدقہ لئیں بے قدر کو نہ شرما آمین میرا کریم نقصان نہ دے گا تجھے اسیان میرا سارے گناہ تے کو نقصان نہیں پہنچا سکتا غفران میں کچھ خرچ جب بخش لے میں تو تیرا خرچہ تھا نہیں تھی جس سے تجھے نقصان نہیں کر دے معاف جس میں تیرا خرچ نہیں دے معاف میرا اللہ جنہ دے والدین موجود ہیں عمر دراز کرے جنہ دے ابا اما فوت تھے گل بخشش فرما سن دے میلاد دے صدقے رحمت میں سایہ واسطے میرا بار بار دعا دے لیں آپ دی صحت آپ دی حیاتی آپ دی اولاد آپ دا دین ایمان آغاز انجام عزت عظمت شان برکتہ ہوئن تے انہ دے صدقے ساجہ خالی چھو جائیں گے آمین صلی اللہ آئی پنہ نے سے کچھ کہنا